الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت مشہور حدیث ہے. اس حدیث کو آپ نے بار بار سنا ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد یہ ہے کہ تم میں سے کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے یہاں اس کے اپنے والدین، اس کی اپنی اولاد، اس کے اپنے نفس سے زیادہ محبوب نہ ہو جائیں. جب تک وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سے زیادہ محبوب، اپنے والدین سے زیادہ محبوب، اپنی اولاد سے زیادہ محبوب نہ بنا لے، وہ مومن نہیں ہو سکتا. عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کر کے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھ سے، مجھے دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ محبوب ہے سوائے میرے نفس کے، یعنی اپنے آپ کو زیادہ پسند کرتے ہیں. اس کے بعد دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ آپ مجھے جو ہے محبوب ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا کہ ابھی تو عمر کمی ہے، ابھی ایمان جس درجے کا ہونا چاہیے اس درجے کا ایمان. پھر انہوں نے کہا، اللہ کے رسول، مجھے آپ دنیا کی ہر چیز سے، یہاں تک کہ اپنے نفس سے بھی زیادہ محبوب ہیں. تو کہا، الان یا عمر، اب عمر، یہ ایمان ہے، یہ ایمان ہے، کسی مومن کے ایمان کی کسوٹی ہے، یہ معیار ہے، یہ مقیاس ہے، یہ کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کی تمام چیز سے، یہاں تک کہ اپنے آپ سے، اپنے والدین سے، اپنی اولاد سے زیادہ محبوب جانے. یہ محبت، رسول کی محبت ایمان کا حصہ ہے، یہ ایمان ہے. اس کے بغیر کسی شخص کا ایمان، اس کا تصور آپ نہیں کر سکتے. تو ایک کسوٹی دی ہے اسلام نے ہم کو، اور دنیا میں کوئی بھی ایسا مسلمان ہو ہی نہیں سکتا جس کے دل میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہ ہو.
ایسا کوئی آپ کو مومن مل ہی نہیں سکتا جو مومن ہوگا لازمی طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس کے دل میں ہوگی۔ یہ محبت کیوں ہے؟ سب سے پہلے تو اللہ کی محبت ہوتی ہے، لیکن چونکہ یہاں ہم اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی بات کر رہے ہیں، اسی لیے ہم نے شروعات یہیں سے کی ہے، ورنہ اس سے بھی پہلے اللہ تعالیٰ کی محبت ہوتی ہے۔ اس سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کی محبت انسان کے دل میں، اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت۔ یہ ایمان ہے اور عین ایمان ہے۔ یہ محبت کیوں ہونی چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ کیوں یہ محبت ایمان کا تقاضا ہے؟ کیوں اس محبت کے بغیر ایمان کا تصور نہیں کر سکتے؟ اس سلسلے میں اس حدیث کی شرح میں لوگوں نے یہ بات لکھی ہے کہ کسی بھی شخص سے اگر کوئی محبت کرتا ہے تو اس محبت کی چار بنیادی وجہیں ہوتی ہیں، اس کے چار اسباب ہوتے ہیں جس کی وجہ سے کسی سے محبت کی جاتی ہے۔ انسانی فطرت ہے، انسان کی فطرت میں یہ چیز ہے کہ اگر کسی کے اندر یہ چار صفتیں پائی جائیں تو انسان اس سے محبت کرتا ہے۔ پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اندر کوئی صفت کمال درجے کی رکھی، اس کو کہتے ہیں اس کے کمال کی وجہ سے۔ آج کی زبان میں کہنا ہو تو اسے کہیے پرفیکشن، جو ہے کسی بھی چیز میں، کسی بھی ہنر میں، کسی بھی معاملے میں، یہاں تک کہ کھیل کے اندر بھی اگر اس کے اندر یہ مہارت ہے، کمال درجے کی مہارت ہے، تو دنیا اس کے پیچھے بھاگتی ہے، سب اس کے کہتے ہیں میں فلاں کا فین ہوں، میں فلاں کا فین ہوں۔ کیوں؟ یہ فطرت ہے انسان کی کہ جب کسی کے اندر بھی کوئی چیز کمال درجے کی دیکھتا ہے تو اسے محبت کرتا ہے۔ دوسری چیز ہوتی ہے محبت کی جو کا جو سبب ہوتا ہے وہ ہے، ہم اس کو عربی میں جمال کہتے ہیں، ظاہری جمال، خوبصورتی۔ یہ بیوٹی بھی انسان کو متاثر کرتی ہے، خوبصورتی بھی انسان کو متاثر کرتی ہے، انسان کا دل اس کی طرف لپکتا ہے۔ وہ علاقے، وہ جگہیں جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا خوبصورت بنایا ہے اور لوگ وہاں پر سیر و تفریح کے لیے جاتے ہیں کیونکہ ان کو وہ جگہ پسند ہوتی ہے، یہ فطری محبت ہوتی ہے جو انسان کے اندر ہوتی ہے۔ اور اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کو جو بنایا، جنت، جنت کی جن نعمتوں کا ذکر ہوتا ہے تو اس میں جنت کی ظاہری خوبصورتی کا بھی ذکر ہوتا ہے کہ مقام کتنا خوبصورت ہوگا۔ تیسری وجہ جو کسی سے محبت کی ہوتی ہے کہا جاتا ہے اس کے بارے میں کہ یہ اس کا احسان ہوتا ہے، ہر محسن سے، احسان کرنے والے سے لوگ محبت رکھتے ہیں۔ احسان کر کے کوئی بھی شخص سامنے والے کے دل میں اپنی محبت پیدا کر لیتا ہے۔ احسان میں کیا چیز ہوتی ہے؟ کہ وہ دیتا ہے، دینے والے سے لوگ محبت کرتے ہیں، چاہے جو چیز بھی دیتا ہو، اس میں مال کا دینا بھی شامل ہے کہ جو مال دینے کے لیے جو ہاتھ آگے بڑھتے ہیں اس سے لوگ محبت کرتے ہیں، اور جو ہاتھ مال لینے کے لیے آگے بڑھتا ہے لوگ اس سے نفرت کرتے ہیں۔ یہ چیز جو ہے پائی جاتی ہے، یہ انسانی فطرت ہے۔ یہ تو دینے کی بات میں کر رہا ہوں آپ کو، صرف مال ہی نہیں، جو کچھ بھی انسان کسی کو دیتا ہے یہ اس کا احسان ہوتا ہے، اور جو احسان کرتا ہے، جس کے اوپر بھی احسان کرے گا اس کے دل میں اپنی محبت و بجو کی جگہ بنا لیتا ہے، وہ اسے محبت کرتا ہے۔ چوتھی چیز ہوتی ہے انسان کے اخلاق، اس کے اپنے اخلاق، اس کے اپنے معاملات، ہم اس کی سیرت بھی کہتے ہیں۔
آج کی زبان میں کہہ سکتے ہیں آپ اس کا بیہیویئر جو ہے کیسا ہے، اس کا لوگوں کے ساتھ رویہ کیسا ہے، سلوک کیسا ہے، اس کے لحاظ سے بھی اس سے محبت کی جاتی ہے۔ اگر آپ ان چاروں چیزوں کے لحاظ سے دیکھیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں محبت کیوں ہونی چاہیے، ہمیں کیوں محبت ہونی چاہیے؟ یہ چاروں اسباب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں بدرجے اتم یعنی کامل درجے کے پائے جاتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز، اللہ تعالیٰ نے آپ کو شکل و صورت جو دی تھی وہ انتہائی خوبصورت شکل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دی تھی، جو ظاہری جمال جسے کہا جاتا ہے، اس ظاہری جمال کے لحاظ سے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بڑا خوبصورت بنایا تھا۔ صحابہ کہتے تھے کہ آپ کا چہرہ دیکھ کر کے اگر آپ مسکرا دیتے تھے، جو ہمیشہ مسکراتے رہتے تھے، آپ کا چہرہ ایسا دمکتا تھا جیسے چودہویں کا چاند۔ ایک مرتبہ ایک صحابی نے یہ کہہ دیا کہ آپ کا چہرہ ایسے چمکتا تھا جیسے تلوار چمکتی ہے۔ تلوار میں بھی چمک، عام طریقے سے لوگ تلوار نہیں دیکھے ہوتے تو وہ چیز ان کو اتنی سمجھ میں نہیں آئے گی۔ تو دوسرے صحابی نے کہا، نہیں، تم نے غلط کہا، تلوار کی طرح سے نہیں، یہ تشبیہ جو دے رہے ہو تلوار کے ساتھ تو تلوار کی طرح سے نہیں، وہ چمک ہوتی تھی، وہ چمک کیسی تھی، وہ تو چودہویں کے چاند کی چمک تھی۔ دونوں چمک میں فرق یہ ہے کہ تلوار کی چمک آنکھ کو پسند نہیں آتی ہے، اس لیے اس سے تشبیہ نہیں دینا چاہیے، لیکن جو چاند کی روشنی ہے نا، یہ بہت پسند آتی ہے، انسان اپنی آنکھ سے اسے دیکھنا پسند کرتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر آپ کمال کے لحاظ سے دیکھیں، کمال کے لحاظ سے، تو آپ انسانیت کا کمال تھے۔ جو انسانی صفات ہو سکتی ہیں، انسانی صفات میں آپ کمال کے درجے کو پہنچے ہوئے۔ آپ جس چیز میں بھی مثال دیکھنا چاہیں، آپ اگر جو ہے صبر کے میدان میں مثال دیکھنا چاہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صبر کا پہاڑ تھے۔ اپنی زندگی میں آپ نے اتنے غم دیکھے ہیں، اتنے مصائب کا سامنا کیا ہے، پریشانیوں کا سامنا کیا ہے، لیکن ہر موقع پر آپ دیکھیں گے کہ کتنا صبر کیا ہے۔ کبھی بھی سوچئے، جنہوں نے اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے بچوں کو دفن کیا ہو، اپنے ہاتھ سے ہی اپنے بچوں کو دفن کیا ہو، جنہوں نے اپنے باپ کو دیکھا ہی نہ ہو، بچپن میں ہی ماں کا سایہ بھی جو ہے سر سے اٹھ گیا ہو، بیوی جو انسان کی شادی شدہ زندگی میں جب شادی ہو جاتی ہے تو خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ہر قدم پر آپ کا سہارا تھیں، اپنی زندگی میں آپ نے ان کی مفارقت کا غم بھی سہا، اپنی بچیوں کی وفات، اپنے بچوں کی وفات تو بچپن میں ہی دیکھی ہے لیکن اپنی بچیوں کی وفات بھی دیکھی ہے۔ صرف فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہی زندہ تھی اور آپ کی وفات کے 6 مہینے کے بعد ان کی وفات ہوئی تھی۔ میں صرف چند جو ہے آپ کو مثالیں دے رہا ہوں، لیکن صبر، صبر کا پہاڑ تھے۔ اگر آپ کسی اور جود و سخا کی بات لے لیجئے، سخاوت کی بات لے لیجئے، تو سخاوت تو ہمیشہ ہی کیا کرتے تھے۔ رمضان کے مہینے میں بھی بڑی کثرت سے حدیث سنتے رہتے
कि रमजान के महीने में आप सबसे ज्यादा सखी हो जाया करते थे। सखावत क्या, हर चीज की सखावत की आपने। कभी आपके पास कोई पैसा आकर के ठहरता नहीं था, कमाल दर्जे की सखावत। अगर आप इल्म की बात करें तो जाहिर सी बात है कि शरीयत का जो इल्म आपके ऊपर ही वही नाजिल हुई है, तो आपने कहा भी सहाबा से कि मैं तुम में सबसे ज्यादा जानने वाला हूं। ईमान और तकवे की बात करेंगे तो जो उसका कमाल हो सकता है इंसानी जिंदगी में, आप उस कमाल तक, उस चोटी तक पहुंचे हुए थे। अगर बहादुरी की मिसाल ले लें, आदमी कब जाहिर होता है कि बहुत बहादुर है? जहां सब पीछे हट जाए तो वहां जब आदमी मुकाबले के लिए उठ खड़ा होता है तो कहते हैं कि ये बहादुर है। एक मर्तबा मदीने में ये सूरत हाल हो गई थी, सही हदीस है ये भी, कि सहाबा बहुत घबरा गए थे, परेशान, पता नहीं कुछ आवाजें आई तो जिसकी वजह से सब डर गए, परेशान हो गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नंगे घोड़े की पीठ पर सवार होकर के, घोड़े की नंगी पीठ पर सवार होकर, अबू तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु का घोड़ा था, अकेले आपने जाकर के पूरे मदीने का चक्कर लगाया और पूरे मदीने का चक्कर लगा करके आकर के कहा सहाबा से कि मुझे तो कहीं कुछ नजर नहीं आया, कहीं कोई घबराने की, परेशान होने की बात नहीं है, डरने का कोई मामला नहीं है, और ये घोड़ा तो बिल्कुल जो है पानी की रवानी जैसे होती है समंदर की रवानी, वैसे ये घोड़ा बड़ी तेजी के साथ भागता था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले ये सारा जो है देख करके, उहुद की लड़ाई के मौके पर जब सहाबे किराम थोड़ा पीछे हट गए थे, उस मौके पर भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने बिल्कुल डटे रहे। किसी को माफ करने की बात अगर आप कहें तो आप, इतना कमाल आपके अंदर था माफ करने में भी, गुस्से को कंट्रोल करने में भी, इतना कमाल था। आप चोटी पर थे कि जब कभी भी दुश्मन पर काबू पाया तो कभी भी आपने उससे बदला नहीं लिया। कहने को तो आदमी कैसे भी कह सकता है कि मैंने तुम्हें माफ कर दिया, लेकिन असल कहते हैं कि माफ करना कब होता है, जब पूरे तरीके से कब्जे में आ जाए शख्स। अगर कोई सामने वाला ज्यादा ताकत वाला है, कुछ जुल्म भी किया तो कहते जाओ तुम भी क्या याद करोगे मैंने तुम्हें माफ किया। अरे माफ नहीं करोगे तो करोगे क्या, उसमें बदला तो ले नहीं सकते। माफ करना उस वक्त होता है जब खुद सामने वाले पर गलबा पा चुके हो। एक मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ सफर में थे, सही बुखारी की हदीस है ये, सफर में थे, सफर में वक्त थोड़ा आराम का, उतरे आराम के लिए तो लोग क्या करते थे, दरख्त देखते थे, दरख्त के साये में जाकर के लोग आराम कर लिया करते थे, दिन के वक्त में दरख्त का साया देखना पड़ता था, तो अलग अलग लोग जो है दरख्तों के नीचे आराम के लिए चले जाते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी एक दरख्त के नीचे लेट गए आराम के लिए, अपनी तलवार आपने दरख्त से लटका दिया, खुद आराम के लिए लेट गए, आराम फरमा रहे थे। इतने में एक मुशरिक उधर से चलता हुआ आया, शिर्क पर था, मुशरिक था, आकर के देखा तलवार भी लटक रही है और उस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना सबसे बड़ा दुश्मन समझते थे, तो उस लिहाज से जिस दुश्मन की तलाश, ये यहां लेटा पड़ा हुआ है, तलवार भी है, मौका भी है, बहुत अच्छा मौका है। तलवार उठाया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाग गए, लेकिन फिर भी कहता है उसके हाथ में तलवार है, बताओ मोहम्मद, मैं यमनाउक मिन्नी
بتاؤ اب تمہیں مجھ سے کون بچا سکتا ہے؟ اب یہاں کوئی اور ہے نہیں، میرے ہاتھ میں تلوار، گن پوائنٹ پر آج آپ کسی کو کہیں اس طرح سے تو تصور کر لیجئے اس زمانے میں تلوار ہوتی تھی۔ کہا اب تمہارے پاس کیا ہے، بچنے کے لیے کیا رہ گیا، تمہیں کون بچا سکتا ہے؟ کمال ایمان، کمال توکل، کمال کی بات کر رہا ہوں آپ سے کہ کمال کا جو ہے توکل اللہ تعالی پر، ایمان اللہ تعالی پر۔ اسی توکل کے ساتھ جب آپ نے کہا اللہ، آپ کا وہ توکل دیکھ کر کے وہ شخص، یہ علم النفس میں، نفسیات میں یہ بات ذکر کی جاتی ہے، آپ کا اس موقع پر کمال درجے کا یہ ایمان اور توکل دیکھ کر کے اس شخص کے ہاتھ سے تلوار چھوٹ جاتی ہے۔ اٹھا لیتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب آپ تصور کیجیے، آپ بھی پوچھتے ہیں کہ اب تم کو مجھ سے کون بچا سکتا ہے؟ مسئلہ یہاں پر پورے طریقے سے آپ اس کے اوپر، اب وہ آدمی پورے طریقے سے قابو میں ہے، غلبہ آپ کا ہے، قوت آپ کے پاس ہے، تلوار آپ کے ہاتھ میں ہے، اور قوت بھی تھی، 30 آدمیوں کی طاقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی تھی، کمال درجے کی انسانی قوت۔ خندق کے موقع پر جب چٹان کسی سے نہیں ٹوٹ رہی تھی تو اکیلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پھاوڑا مارا تو چٹان ٹوٹ گئی۔ آپ کے پاس طاقت بھی تھی، تلوار بھی تھی، سامنے وہ شخص تھا، آپ چاہتے تو، اب دشمن تو قابو میں آ گیا ہے، چاہتے تو اس کی گردن مار دیتے تھے، لیکن آپ نے معاف کر دیا۔ اس کو معاف کرنا کہتے ہیں، کمال درجے کا۔ پوری زندگی دیکھیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو جو انسانی صفات ہوتی ہیں، انسانی صفات میں آپ کو کمال درجہ حاصل تھا۔ اس سے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے، اور احسان کی بات کریں تو میرے بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس امت پر احسان، ہم سب پر احسان۔ آج ہم جس دین کے ماننے والے ہیں، جنت کے جس راستے پر ہم چل رہے ہیں، صراط مستقیم پر ہم گامزن ہیں، تو ہمیں اس راستے کو بتانے والا اور اس راستے کی تکلیف برداشت کرنے والا کون ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمارے لیے سب سے بڑی نعمت تو ہماری ایمان کی نعمت ہے، اسلام کی دولت ہے، اور پوری دنیا میں اگر کہیں اسلام کی یہ دولت ہے تو اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تکلیفیں اٹھا کر کے ہم تک اسے، جو اتنی تکلیف اٹھا کر کے ہم کو، ہم تک یہ دولت پہنچایا ہے، میرے بھائیوں کیا اس سے محبت نہیں ہونی چاہیے؟ کیا وہ ہماری محبت کا مستحق نہیں؟ یقیناً مستحق، کوئی بھی کہے گا یقیناً ہے۔ اخلاق آپ کے بڑے ہی اعلیٰ پیمانے کے، میں وہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں، یہ وہ باتیں ہیں جو عام طریقے سے آپ خطبوں میں سنتے رہتے ہیں، دروس میں سنتے رہتے ہیں، تقریروں میں سنتے رہتے ہیں۔ ان سب چیزوں کی وجہ سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ اور اگر کسی کے دل میں محبت نہ ہو تو پھر وہ مومن نہیں ہو سکتا۔ یہ تو ایمان، عین ایمان ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں ہونی چاہیے۔ اب دوسرا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جو چیز دل کے اندر ہوتی ہے وہ محبت ظاہر بھی ہونی چاہیے، اور کوئی بھی شخص اگر کسی سے محبت کرتا ہے
تو زبان سے صرف یہ کہتا رہے کہ مجھے آپ سے بڑی محبت ہے، مجھے آپ سے بڑی محبت ہے، مجھے آپ سے بڑی محبت ہے، تو زبان سے یہ کہنا کافی نہیں ہوتا. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. بچہ آج کے دور میں کیا کرتے ہیں لوگ، آج کی زبان میں کیا کرتے ہیں؟ ابھی چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی سکھاتے ہیں، آئی لو یو پاپا، آئی لو یو مام. یہ زبان سے کہتے رہتے ہیں، لیکن واقعی معنی میں کیا دل میں محبت ہے؟ کیا واقعی جو ہے ماں باپ کی محبت ہے، والدین کی محبت ہے، یا صرف زبان سے یہ دعویٰ ہے؟ جیسے میں نے آپ کو شکریہ کے بارے میں بتایا تھا کہ تھینک یو تو بولتے رہتے ہیں، لیکن کیا واقعی یہ شکر دل سے ادا کرتے ہیں؟ اس کا امتحان کب ہوتا ہے؟ ایک آدمی کہے والد صاحب مجھے آپ سے بڑی شدید محبت ہے، میں آپ سے محبت کرتا ہوں، میں آپ کا پتلا بنا کر کے آپ کے سامنے سجدہ کرتا ہوں، آپ کو میں سونے کے پجڑے میں، یہاں جو ہے سونے کا پجڑا بنا کر کے آپ کو گھر کے اندر رکھ دیتا ہوں، اس میں آپ کو سجا دیتا ہوں، سنوار دیتا ہوں، اچھے سے اچھا کپڑا پہنا دیتا ہوں، اچھے سے اچھا کھانا آپ کو دے دیتا ہوں. لیکن جب والد صاحب کوئی بات کہتے ہیں تو بات آپ کی بات نہیں مان سکتا میں، محبت ساری ہے لیکن میں آپ کی بات نہیں مان سکتا، یہ محبت نہیں ہوتی. محبت تو یہ ہوتی ہے کہ زبان سے الفاظ نکلنے سے پہلے آنکھوں کے اشاروں کو سمجھ کر کے ان کی بات مان لی جائے، اسے تسلیم، آنکھوں کے اشاروں کو صرف سمجھ کر کے. اگر مثال سے کہوں، والد صاحب بیٹھے ہیں، انہوں نے پانی کا گلاس اس کی طرف نظر اٹھائی، ہمیں احساس ہوا کہ شاید وہ پانی چاہتے ہوں، پانی کا گلاس لے کر کے یہ محبت ہوتی ہے. زبان سے کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہوئی کہ مجھے پانی چاہیے، بیٹا پانی لا کر کے دے دو، وہ بیٹا جو کہے میں تو آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں، وہ بیٹا یہاں والد پانی مانگ رہے ہو کہیں اور جائے، یہاں تو یہ ہونا چاہیے. محبت کا تقاضا کیا ہے؟ کہ آنکھوں کے اشاروں کو سمجھ جایا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ نماز پڑھا رہے تھے، نماز کی حالت میں جبریل علیہ السلام نے آ کے بتایا کہ آپ کے جوتے میں کہیں گندگی نیچے لگی ہوئی ہے. آپ نے نماز کی حالت میں جوتا ہٹا دیا، سارے صحابہ نے بھی اپنے جوتے پیر سے نکالے. کیا آپ نے ان سے کہا تھا؟ انہوں نے انتظار کیا تھا کہ اللہ کے رسول تم کہیں گے تو میں نکال دوں گا؟ نہیں، وہ تو محبت کا تقاضا ہے کہ محبت میں انسان جس سے محبت کرتا ہے اس کے جیسا ہی عمل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اس کے صرف ایک اشارے پر اپنا سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار. ایک اشارہ، زبان سے کہنے کی بھی ضرورت نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ آپ چلے آئے مصلے پر نماز پڑھانے کے لیے، یعنی اگر آپ یہ مسجد نبوی مانے تو اسی سائڈ میں آپ کے بیویوں کا کمرہ تھا. آپ کمرے سے چلے آئے، مصلے پر کھڑے ہو گئے امامت کرنے کے لیے، اتنے میں آپ کو یاد آیا کہ آپ کو غسل کرنا تھا. آپ نے صرف اشارہ کیا صحابہ کو، اشارے کا مطلب یہ تھا کہ آپ لوگ تھوڑی دیر ٹھہر جائیے، میں ابھی آتا ہوں. کسی نے بھی یہ نہیں پوچھا کیوں گئے، کیا ہوا، کیا معاملہ ہے، کتنی دیر انتظار کرنا پڑے گا، کیا کرنا پڑے گا، کچھ نہیں. آپ گئے، غسل کیا،
اور غسل کر کے آپ آئے, ابھی جو ہے بالوں سے پانی ٹپک رہے تھے, اور آ کر کے آپ نے نماز پڑھائی. محبت جب ہوتی ہے تو محبت میں جو محبت کرنے والا شخص ہوتا ہے اپنے محبوب کے اشاروں پر بھی اپنی جان دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. اس کی ہر ہر بات, ہر ہر ادا کو یہ سمجھتا ہے کہ مجھے بھی پر عمل کرنا چاہیے. ہر ہر ادا کو جو ہے, ایک عربی کا شاعر ہے وہ کہتا ہے کہ انت لو کان حبک صادقا لاعطاته فان المحب لمن يحب يطيع. اس سے پہلے والا شعر ہے, تعصي الاله وانت تظهر حبه هذا لعمري في الزمان عجيب. کہ تم روز اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہو, نافرمانیاں کرتے ہو اور ظاہر یہ کرتے ہو کہ مجھے اللہ سے بڑی محبت ہے. کہا کہ یہ تو بڑی عجیب و غریب چیز ہے, ایسی عجیب و غریب چیز تو کبھی دیکھی ہی نہیں. شاعر کہتا ہے کیوں, کیونکہ اگر تمہاری محبت سچی ہوتی, لو کان حبک صادقا لاعطاته, اگر تمہاری محبت سچی ہوتی تو تم اس کی اطاعت کرتے. فَإِنَّ الْمُحِبَّ لِمَنْ يُحِبُّ يُطِيعُ, کیونکہ محبت کرنے والا جس سے محبت کرتا ہے اس کی اطاعت کرتا ہے. تو میرے بھائیوں, میری بہنوں, بس یہی آج کا خطبہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت, یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اس کے بغیر کسی کا کہ ایمان کا ہم تصور نہیں کر سکتے, اور دنیا میں کوئی ایسا مسلمان نہیں ہے جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ ہو. لیکن اس محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں, آپ کی سنتوں کا اتباع کریں, آپ کے نقش قدم پر چلے, آپ کی ایک ایک ادا کو اپنے لیے, اپنی زندگی کے لیے بیش بہا جو ہے متع تصور کرے. یہ تقاضا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا. یہ محبت کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ ہم زبان سے صرف یہ دعویٰ کریں کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی محبت کرتے ہیں, یا اس کی وجہ سے ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر ایسے کام شروع کر لیں, اس محبت کے نام سے ایسے کام شروع کر لیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت ناپسند, اور جس سے آپ نے اپنی امت کو جو ہے ڈرایا تھا, ان کو جو ہے تنبیہ کی تھی کہ ان سے بچتے رہنا. اور کوئی ایسی مجلس نہیں ہوتی تھی میرے بھائیوں, میری بہنوں, ابھی خطبے کا موقع ہے, خطبے کے موقع پر ہمیشہ جو ہے شروع میں بھی آخر میں بھی جو خطبہ آپ سنتے ہیں عربی زبان میں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ خطبہ پڑھا کرتے تھے اور اس میں اس کی تاکید موجود ہے. وہ کیا ہے؟ آپ نے ہمیشہ تنبیہ فرمائی اپنی امت کو کہ تم کسی بدعت کی طرف مت جانا. یہ بدعت ایک گمراہی ہے جو جہنم کی طرف لے جانے والی چیز. ہم اس رسول سے محبت کرتے ہیں تو اس محبت کا تقاضا یہ ہوا کہ اس رسول نے ہمیں اپنی ہر مجلس میں اس چیز سے جو ہے ڈرایا تھا, تنبیہ کی تھی, تو لازمی بات ہے کہ ہمیں اپنی زندگی میں اس کا خیال کرنا چاہیے.
چاہیے، ورنہ ہوگا کیا کہ ہم اس رسول کے نام پر، اس رسول سے محبت کے دعوے میں ایسے کام شروع کر لیں جو اس رسول کو سخت ناپسند ہے۔ دیکھیے، محبت اور یہ ہمارا عمل دونوں آپس میں میل نہیں کھائیں گے میرے بھائیو۔ دعویٰ کچھ اور ہوگا، عمل کچھ اور ہوگا۔ صحیح بات کیا ہوگی کہ ہم تو یہ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے کیا سنتیں چھوڑ رکھی ہیں۔ یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، ربیع الاول کے اسی مہینے میں، اسی ہفتے میں آپ کے سامنے یہ چیزیں آنے والی ہیں، اس لیے میں نے یہ پوری تمہید اس کے لیے آپ کے سامنے پیش کی تھی۔ دو منٹ ٹائم ہے، میں دو منٹ میں یہ دو باتیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ بس اسی ہفتے میں آپ 12 ربیع الاول کیا جو ہے ایک جشن آپ دیکھیں گے، جس کا بڑے تزک و احتشام کے ساتھ اس جشن کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا، محبت کا تقاضا تو یہ کہتا ہے کہ ہمارے لیے اس کی گنجائش نہیں ہے، ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے۔ کیوں؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس تاریخ میں پیدا ہوئے تھے یہ کہیں بھی مینشن نہیں ہے۔ صحیح تاریخ کہنا چاہتا ہوں، ورنہ ذکر تو کیا گیا ہے، بہت سی کتابوں میں لکھا گیا ہے، لیکن صحیح تاریخ نہیں ہے میرے بھائی۔ الگ الگ تاریخیں لکھی گئی ہیں۔ یہ بھی ہوتا ہے بعض مرتبہ لوگ جو ہے یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ 12 ربیع الاول تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی تاریخ ہے، یہ بھی کوئی اتھینٹک نہیں ہے، کیونکہ صحیح حدیثوں سے جو پتہ چلتا ہے اس کے لحاظ سے یہ تاریخ آپ کی وفات کی تاریخ نہیں بنتی ہے۔ جو کچھ ثابت ہے حدیث سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کو لے کر کے، صرف اتنا ثابت ہے کہ آپ کی پیدائش یہ پیر کے روز ہوئی تھی۔ پیر کے روز یعنی جسے ہم منڈے کہہ لیتے ہیں، پیری کے روز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی بھی آئی تھی، یعنی اسی دن آپ کو رسول بھی بنایا گیا اور پیر ہی کے روز آپ کی وفات بھی ہوئی تھی۔ تو پیر کا یہ روز جو ہر ہفتے آتا ہے، اگر آپ اس کا خیال کریں تو یہ دن تو متعین ہے، صحیح حدیثوں میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دن کا روزہ رکھتے تھے، اور آپ سے پوچھا گیا تو آپ نے یہی کہا کہ اسی دن مجھے پیدا کیا گیا ہے اور اسی دن مجھ پر وحی نازل ہوئی، یعنی پہلی وحی نازل، یعنی آپ کو رسول بنایا گیا، تو اس دن کا آپ روزہ رکھتے تھے۔ اگر کوئی چیز ثابت ہے تو یہ، لیکن یہ بھی تاریخ کے لحاظ سے نہیں ہے، یہ دن کے لحاظ سے ہے۔ دن تو ثابت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پیر کے روز ہوئی تھی، لیکن تاریخ کہیں بھی ثابت نہیں ہے۔ وجہ اس کی یہی ہے کہ اس زمانے میں تاریخ لکھنے کا رواج نہیں تھا، تاریخ لکھنے کا رواج نہیں تھا۔ ابھی آپ میں سے بھی جن کی عمریں زیادہ ہیں، اس وقت پیدا ہوئے جب تاریخ لکھنے کا رواج نہیں تھا، ابھی پیدائش کی تاریخ، ان کو بھی اپنی پیدائش کی صحیح تاریخ نہیں معلوم ہوگی، کچھ لکھی ہوئی تاریخ ہوگی الگ بات ہے، لیکن صحیح تاریخ ان کو بھی نہیں معلوم ہوگی۔ آج کے بچوں کو معلوم ہے، کیوں معلوم ہے؟ کہ ان کی پیدائش کی تاریخ لکھ دی گئی ہے۔ اس زمانے میں ایسا کچھ رواج نہیں تھا، اس لیے وہ پیدائش کی تاریخ کہیں لکھی ہوئی نہیں ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ چونکہ معلوم نہیں ہے، اور آپ صرف دن کے بارے میں ذکر کرتے تھے، اور اس دن آپ خصوصیت کے ساتھ روزہ رکھتے تھے۔ کبھی بعض لوگ یہ پوچھنے لگتے ہیں،
कि हमारी भी जो पैदाइश का दिन है, जो बर्थडे तो नहीं मना सकते, तो क्या हम उस दिन रोजा रखें? मेरे भाइयों, ये दिन की बात है, तारीख की बात नहीं है। ये वो हर साल आएगी तारीख तो उस दिन, नहीं नहीं, ये तो दिन की बात है जो हर हफ्ते में है। ठीक है, आप भी अल्लाह ताला ने आपको जो है अगर पैदा किया है मंगल को बुध को, मंगल को बुध को हमेशा रोजा रखो, लेकिन साल में एक मर्तबा। वो बड़ी आसानी लोग चाहते हैं कि चलो हम ऐसे कर लेंगे, तो वैसा कुछ इस हदीस से वो भी साबित नहीं होता है। तो ये बता रहा था मैं आपको कि ये कहीं भी नहीं है मेरे भाई। अगर इज्तिमाई जो है दिन की बात करें आप, तो कौम यहूद के यहां सैटरडे जो है ये उनका इज्तिमाई दिन होता है, यानी उनके यहां वो छुट्टी होती है और वो इज्तिमा करते हैं। और उसके बाद अगर आप देखें तो कौम नसारा के यहां, क्रिश्चियन के यहां, उनके यहां ये संडे जिसे हम कहते हैं इतवार का दिन, ये उनके यहां कौमी इज्तिमा का दिन होता है, उस दिन वो छुट्टी करते हैं। इसके लिहाज से हमारे लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश अगर हम आप तरतीब देखें तो यहूद पहले हैं, फिर क्रिश्चियन है, उसके बाद हम हैं, तो हमारे लिए तो मंडे का दिन आ रहा था उसके लिए इज्तिमाई दिन के लिए, लेकिन हमारे लिए तो मंडे नहीं रखा गया ना, हमारे लिए जुमा रखा गया, जुमे के दिन हमारे लिए ये रखा गया। और जो हमारा इज्तिमाई दिन होता है उस दिन तो रोजा रखने से मना किया गया है हमको, सिर्फ जुमे के दिन का रोजा नहीं रख सकते, ईद के दिन रोजा रखने से मना किया गया है, बकरीद के दिन रोजा रखने से मना किया गया है, क्योंकि वो हमारी ईद का दिन होता है, ईद के दिन तो रोजा रखना ही नहीं होता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पैदाइश का दिन है, आपने तो उस दिन रोजा रखा है, उस दिन ईद का दिन कैसे हो सकता है? तो ये एक चीज है जो सोचने की होती है। बहरहाल ये थोड़ी सी तंबीह के लिए मैंने बात आपके सामने जिक्र की, वक्त हो गया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे दिलों में, उसने हमें हमारे दिलों में हमारे रसूल की मोहब्बत अल्लाह ने रखी है, पैदा की है, अल्लाह ताला इस मोहब्बत को और ज़्यादा कर दे। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम इस मोहब्बत के जो तकाज़े हैं उन तकाज़ों को पूरा कर सकें और अपने रसूल की सुन्नतों की इत्तेबा में अपनी ज़िंदगी बसर करें। آمين أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم ورب العالمين.